बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सी न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम करंट सीन और मैं हूं आपका होस्ट जहां से चांद। नाजरीन, जहां पर पाकिस्तान को सियासी और माशी चैलेंजेस का सामना है, वहां पर माशरे में बहुत सारी ऐसी वजूहात हैं जिनकी वजह से हमारे जो मुल्क है वो खुशहाली की तरफ नहीं जा पा रहा। इसमें सबसे बड़ा एक मसला जो हम घरेलू आज हम उठाएंगे अपने इस प्रोग्राम में, वो है शादियों के जो मसाइल हैं। एक तो शादियों पर बहुत सारे लोग हैं जो मतलब कि इस्तात रखते हैं, वो बहुत ज़्यादा खर्च कर देते हैं, लेकिन कुछ लोग होते हैं जो जहेज़ ना देने की वजह से उनके जो बच्चे हैं वो मतलब कि बुढ़ापे की तरफ चले जाते हैं। इसी पर आज हम अपने प्रोग्राम में बात करेंगे। पैनल का तारुफ कराता चलूँ। सबसे पहले हमारे जो मेहमान हैं वो हैं रियाज हुसैन बेग साहब, सोशल वर्कर हैं और CEO हैं पाक अरब दवाखाना के। इनके पाकिस्तान और दुबई में बिज़नेस है। पैनल में जो हमारे दूसरे मेहमान हमें जो ज्वाइन करेंगे वो चौधरी मकसूद साहब, CEO ग्लोबल एग्रो सर्विस के ये चेयरमैन हैं। और तीसरे जो हैं सैयद आसिफ रज़ा, तजिया निगार हैं। आप तीनों का बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। तो गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। रियाज हुसैन बेग साहब, कैसे देखते हैं कि जहेज़ की वजह से काफ़ी सारी बच्चियां जो हैं पाकिस्तान के अंदर वो जो शादी है उनकी ताख़ीर का शिकार हो जाती हैं, तो कैसे मसाइल देखते हैं आप उनके? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, जिस तरीके से हमारे पाकिस्तान में ये ट्रेंड बना हुआ है कि जहेज़ के बग़ैर कहीं की बेटी नहीं ली जाती, किसी की बहन नहीं ली जाती, तो ये जो ट्रेंड है ये गलत है। जहाँ तक ये बात है कि एक तो ख़ास तौर पर उनको ये चाहिए कि गरीब तबका जो नहीं दे सकता जहेज़, उसको इतनी तक गमज़्यादा करें कि वो कुछ ना कुछ बेचना पड़ जाए या किसी तरीके से उधार मांगना पड़ जाए। तो हम लोगों को भी चाहिए कि इस पे नज़रसानी करना चाहिए। और इसके अलावा आप बाहर मुल्कों में जाएं, कहीं भी आउट ऑफ कंट्री जाएं, तो वहाँ पे ये ट्रेंड नहीं है। वहाँ पर अगर मियाँ बीवी ने आपस में उनका हो गया है तो वहाँ जहेज़ का भी मामला नहीं है। तो ख़ास तौर पर ये पाकिस्तान में जिस तरीके से हमारे यहाँ पर जहेज़ की लानत जो है इसको ख़त्म किया जाए, और यानी कि हुकूमत को भी चाहिए कि इसका इक़दाम करना चाहिए, हर शोबे में इसको उजागर करना चाहिए ताकि इस जो जहेज़ की लानत है इसको ख़त्म किया जाए। जी, जहेज़ की लानत को ख़त्म किया जाए। इसी सवाल पर मौक़िफ़ लेते हैं चौधरी मकसूद साहब का। जी चौधरी मकसूद साहब, कैसे देखते हैं आप इस मामले को? हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने यहाँ मदऊ किया इतने अच्छे टॉपिक के ऊपर। जहाँ तक मैं समझता हूँ कि ये जो जहेज़ है ये एक हमारे मुआशरे की बहुत बड़ी एक बुराई बन चुकी है। इसको हमें मिलजुल के ख़त्म करना चाहिए। अच्छा, अगर इसको मैं अपने अल्फाज में बयान करूँ, जो हमारा शहरी इलाका है पाकिस्तान में, जो जैसे बड़े बड़े सिटीज़ हैं जिसमें इस्लामाबाद है, लाहौर है, फैसलाबाद, कराची हो गए, तो यहाँ कंपटीशन चलता है। मतलब फैमिलीज़ में, यानी कि एक फैमिली ने अगर अपने दामाद को बाइक दी है तो दूसरे की कोशिश होती है मैं गाड़ी दूँ और दिखावा करूँ इस चीज़ का। अच्छा, ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। सबसे पहली बात तो इसको दिखावे को बंद करना चाहिए। आपने अपनी बच्ची को अपने हिसाब से, अपनी इस्तात से देना है। उसको एक तो पर्दापोशी में दें ताकि किसी गरीब की दिल आज़ारी ना हो। किसी गरीब की बच्ची है, उसके कानों तक अगर ये आवाज़ जाए कि उस बच्ची को ये कुछ मिला है और मुझे नहीं मिला, तो ये एहसास कमतरी का शिकार होता है। दूसरी जो सबसे बड़ी बात मैं समझता हूँ कि बुराई की जड़ है, वो देहातों में एक ये चीज़ होती है कि बढ़ा चढ़ा के बयान करना है इस चीज़ को कि हमने ये चीज़ें दी। जैसे मोहल्ले की ख़वातीन आपस में डिस्कस करती हैं कि हमने अपनी बेटी को 10 तोले दे दिए, 20 तोले दे दिए। ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। और उसके बाद तीसरी बात ये मैं करूँगा कि हम अगर अपने बच्चे की शादी कर रहे हैं, लड़के वाले जो होते हैं उनको चाहिए कि वो अपने उस बेटे के ससुराल जब जाते हैं तो उनको कहें कि हमें जहेज़ की ज़रूरत नहीं है, हम सहब इस्तात ख़ुद बना लेंगे। ये चीज़ें वो हैं जो हम ड्रीम्स तो कर सकते हैं लेकिन हमारे पाकिस्तान में नहीं है। हालांकि हम एक इस्लामिक मुआशरा है हमारा। अगर हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल व फ़ेल को देखते हुए चलें तो ये जहेज़ कहीं भी नहीं है हमारे इस्लाम में, इसका कहीं भी हमें ज़िक्र नहीं मिलता। तो इससे हमें जो है ना अपने आप को बचाना चाहिए और लोगों को भी इस चीज़ की तलकीन करनी चाहिए कि इसे जी चौधरी साहब बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं, लेकिन इस तरह के जहेज़ वगैरह देने के बावजूद भी भारी भरकम जहेज़ भी दे दिया जाता है, लेकिन फिर भी पाकिस्तान में जो तलाक की शरह वो भी बढ़ती जा रही है। इसको कैसे देखते हैं आप? बिल्कुल, आप ये ठीक फरमा रहे हैं कि तलाक की शरह बहुत बढ़ती जा रही है। इसमें मैं सबसे बड़ी चीज़ जो समझता हूँ हमारी घर की जो तरबियत है
اس کو سمجھتا ہوں کہ اگر ہمارے گھر کی تربیت ایسی ہے کہ ہم نے اپنے لڑکے کو یعنی کہ سپوز میں اپنی بات کرتا ہوں کہ میرا بیٹا ہے، میں اس کو ایک شے دی ہوئی ہے، وہ ظلم و ستم کر رہا ہے، تو اس نے طلاق کی طرف تو جانا ہی جانا ہے ڈیفینیٹلی۔ اگر لڑکی کے معاملات اس کے والدین کی طرف دیکھا جائے کہ اس کو گھرداری نہیں سکھائی گئی، اس کو کپڑے دھونا، سینا، کھانا پکانا نہیں سکھایا گیا، تو وہ سسرال میں جا کے سروائیو نہیں کر پاتی۔ دونوں طرف سے جب دو چیزیں مس میچ ہوتی ہیں تو وہاں پھر تضاد آتا ہے، اور تضاد کے بعد لڑائی ہوتی ہے، اور لڑائی کے بعد پھر کورٹ کچہری ہوتے ہیں، تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہو گیا، باتیں حالات پہ کڑی نظر رکھنے والے سید آصف رضا صاحب کی طرف۔ شاہ جی کیسے دیکھتے ہیں آپ اس سارے معاملے کو کہ نمود و نمائش کو ختم ہونا چاہیے، حکومت اس کے متعلق کیا اقدامات کر رہی ہے؟ جی بہت شکریہ جہاں زیب آپ کا، پہلے تو مجھے مدعو کرنے پہ، اور سیکنڈلی میں اس میں اپنی انپٹ یہ ڈالوں گا جہاں زیب کہ یہ جہیز جو ہے ناسور بن چکا ہے ہمارے معاشرے کا، اور آپ یہ دیکھیں کہ جہیز کی وجہ سے بہت ساری بچیاں گھروں میں بیٹھی ہیں جن کی شادیاں نہیں ہو پا رہی، ان کے پیرنٹس افورڈ نہیں کر پاتے، ایون کہ یہاں تک کہ ان کے سروں میں چاندی آ جاتی ہے، یعنی ان کے سفید ہو جاتے ہیں بال۔ تو اس لعنت کو ختم کیا جائے، اس میں گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی کوئی قانون سازی کی ضرورت ہے کہ اس میں ایک ایسا قانون لے کے آیا جائے کہ جہیز کو ختم کیا جائے، تاکہ بہت سارے لوگ اس سے فیسلیٹیٹ ہو سکیں اور معاشرے کی اس برائی کو ختم کیا جا سکے۔ سیکنڈلی میں ابھی چوائس آپ کی انپٹ بھی سن رہا تھا ریگارڈنگ، آپ نے بتایا کہ طلاق کے ریشوز کیوں آج کل شرح کیوں بڑھتی جا رہی ہے، تو اس میں مین کاز جہیز کا بھی ہے، کیونکہ بچی جب چلی جاتی ہے گھر میں بیاہ کے تو پیرنٹس نے، جو اس کے والدین ہیں، انہوں نے سب کچھ اپنا دے دیا، یعنی کہ اس کی تعلیم و تربیت اچھی کر کے ایک بچی آپ نے رخصت کر دی۔ جب وہ سیکنڈ گھر میں جاتی ہے تو اس کو پھر وہاں تانے ملتے ہیں، اس کو فیس کرنا پڑتا ہے، جی آپ فریج نہیں لے کے آئیں، آپ ایل ای ڈی چھوٹی ہے، دوسری بہو جو ہے ہماری وہ یہ لے کے آئی تھی، آپ یہ چیزیں لے کے آئی ہیں۔ تو اس سے، جیسے کہ انہوں نے ابھی کہا میرے دوست نے، تو یہ غلط ہے، اس سے ایک احساس کمتری کا اس میں ایک عنصر پیدا ہوتا ہے، اور وہ احساس کمتری میں ہی رہتی ہے بچی۔ سیکنڈلی اسے جب تانے ملتے ہیں تو وہ پھر مینٹلی ٹارچر کی طرف چلی جاتی ہے، تو جس پہ قانون سازی کرنے کی ضرورت ہے تاکہ جو ہے بچیاں اپنے گھروں میں بچ سکیں اور نمود و نمائش سے جان چھڑا سکے، اور جو ہے کہ اس ناسور کو ختم کیا جا سکے۔ اور جیسے ریاض صاحب ماشاء اللہ انہوں نے انٹرنیشنل مارکیٹ ماشاء اللہ وزٹ کرتے ہیں، یہ پاکستان بھی دیکھ رہے ہیں، یو اے ای بھی، عرب امارات بھی، تو یہ مجھے ابھی بتا رہے تھے کہ وہاں پہ کوئی اس طرح سے نہیں ہے چیزیں، نمود و نمائش نہیں ہے بالکل بھی، اسلامی طرز زندگی وہاں پہ ہے، بہت سادہ زندگی ہے، جو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہمارے سامنے ایک چیز رکھی ہے کہ یہ نمود و نمائش نہیں ہونی چاہیے، جو کہ غیر شرعی ہے جہیز، اور میں یہی کہوں گا کہ اس کو ختم ہونا چاہیے۔ جی ختم ہونا چاہیے۔ جی پروگرام کے اختتام کی طرف جاتے ہیں، آخری سوال پہ پینل کا موقف لیتے ہیں کہ حکومت کون سے ایسے ٹھوس اقدامات کر کے اس جہیز جیسی لعنت کو ختم کر سکتی ہے، یا جو سماجی ورکر ہیں وہ آگے آ کے اس میں مطلب کہ اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں، تو حکومت کے کون سے ایسے اقدامات ہیں جن کی وجہ سے یہ مطلب کہ قانون ختم کر کے اجتماعی شادیوں کی مثال کے طور پر اگر ہم اس طرف جاتے ہیں تو اس کو کیسے ختم کر سکتے ہیں، جو جہیز کی نمود و نمائش اور اس کی لعنت کو؟ جی ریاض حسین صاحب آپ کا موقف آئے گا۔ جی میں یہ کہوں گا کہ خاص طور پر ہمیں چاہیے کہ پارلیمنٹ میں اس تحریک کو اجاگر کیا جائے اور وہاں سے بل پاس ہو، اور یہ ہر شعبے میں اس چیز کا بات کی جائے کہ جو یہ جہیز کی نسور ہے، لعنت ہے، اس کو ختم کیا جائے۔ اور جب ہم اوپر سے شروع کریں گے تو یہ نیچے تک لوگوں کے علم میں آئے گا کہ واقعی اس پہ بین کیا جائے، اس کو بند کیا جائے، اور اس کرنے سے ہماری بہن بیٹیوں کے جو شادیاں ہیں وہ بھی جلدی سے ہوں گی اور ان کے گھر بھی آباد ہوں گے۔ جی چودھری صاحب کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ جی دیکھیں جی، ہمارے اگر پاکستان کے اداروں کی بات کی جائے تو ہمارے ادارے بہت مضبوط ہیں ماشاءاللہ، اور بڑی اہمیت کے حامل ہیں پوری دنیا میں۔ تو ہماری اگر گورنمنٹ سطح پہ اس چیز پہ پابندی لگائی جائے اور پھر ادارے حرکت میں آئیں تو میرا نہیں خیال کہ یہ جہیز کی جو لعنت ہے یہ ختم نہ ہو سکے، اس کو ہم ختم کر سکتے ہیں۔ یہ دونوں طرف کا ہی یعنی کہ ایک کام ہوگا کہ گورنمنٹ اس پہ امپلیمنٹیشن کروائے، بل پاس کرے، اور پھر ہم اس کو جو ہے آگے جو ہے نا گھر تک پہنچائیں، اور اس پہ جو ہے نا روک تھام کے جو ہے اقدام ہے ان پہ عمل کریں، اور جو ہے اداروں کا ساتھ دیں۔ جی سید صاحب آپ کا موقف آئے گا۔
جی جان زیب بھائی، میرا بھی سیم یہی موقف ہے کہ قانون سازی کی تو ضرورت ہے، بل پاس ہو جائیں، لیکن امپلیمنٹیشن کی زیادہ ضرورت ہے کہ اس کو نافذ کیا جائے، نافذ العمل ہونا چاہیے وہ قانون جو بھی گورنمنٹ بنائے اس کو۔ میں اس سینس پہ اپنی رائے دینا چاہوں گا کہ جیسے ہی نکاح کے بعد رجسٹریشن کا ایک پروسیس ہوتا ہے کہ نکاح کی جو رجسٹریشن ہے وہ کی جاتی ہے یونین کونسلز میں، تو میں یہ چاہوں گا کہ اس کی رجسٹریشن کے ساتھ یہ بھی رجسٹرڈ کروانا چاہیے، یہ بھی قوائف لکھوانے چاہیے کہ بچی کو جہیز میں کیا دے رہے ہیں، کوئی ڈیمانڈس تو نہیں ایکسٹرا آپ سے کی جا رہی، کوئی بچی والوں پہ کوئی پریشر تو نہیں ہے جن کی بیٹی ہے۔ تو امپلیمنٹیشن میں سمجھوں گا کہ قانون کے بعد وہ ضروری ہے اور اس کا ہونا چاہیے اس کو۔ جی سید آصف رضا صاحب، چودھری مقصود صاحب، ریاض حسین صاحب، پینل کا آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ٹائم نکالا۔ جی ناظرین، پاکستان میں قانون سازی ہونی چاہیے اور اس پر سختی سے بھی عمل ہونا چاہیے، یہی پاکستان کے معاشرے کے لیے بہتر ہے۔ اپنا بہت سارا رکھیے گا خیال، اللہ حافظ۔ رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے، اور کبھی کبھی رزاق رزق کی تقسیم کا اعزاز ان لوگوں کو بھی عطا فرما دیتا ہے کہ جو حالات کی کڑی دھوپ میں شجرے سایہ دار ہوتے ہیں۔ ملتان میں سلطان فاؤنڈیشن کی جانب سے مختلف مقامات پر سینکڑوں افراد کے لیے سلطان دسترخوان سجایا جاتا ہے۔ ہر انسان سلطان دسترخوان کا مہمان بنتا ہے۔ بلا شبہ سلطان فاؤنڈیشن انسانیت کا قابل فخر سرمایہ ہے، اور بھلے ہی ایسے ادارے ہوں یا افراد، وہ غربت و افلاس کے سلگتے صحرا میں احساس کی چھتریاں بنتے ہیں۔